Welcome viewers in the live demonstration of best practices here at Zero Line at Isham High School, Baramulla. We are thankful to NCSL New Delhi and our Honorable Administrative Secretary School Education Department Shri B.K. Singh ji and our Director SCRT Veena Pandita ji and our Director School Education Kashmir Dr. Tasadduq sir. We are here to cover the best practices of our one of the best school leaders, Muhammad Yunus Abbasi sir. He is with us, and we have with us the team of School Leadership Academy SCRT J&K, Sheikh Gulzar sir. He is looking after the PSLM module, which we have translated into Urdu for all the school heads of J&K, and he is coordinating that. We have with us the tech head, Sayyid Hamid Bukhari sir. He is looking after the best practices and video documentaries of all over J&K. And we have with us on my right, Dr. Sayyid Irfan Saab. He is the consultant at School Leadership Academy SCRT J&K. So today we are here to cover the best practices of one of the best school leaders here at Zero Line Isham High School, which is 120 kilometers away from capital city Srinagar. Or it's not about the distance, it's about the harsh conditions. Sir, we welcome you in this live session on best practices. सर, मैं सबसे पहले जानना चाहता हूं कि एक ऑर्गेनाइजेशन को, एक घर को, एक स्कूल को चलाने के लिए एक हेड की ज़रूरत है, और हेड के लिए इम्पोर्टेंट है कि वो स्कूल को कैसे मैनेज करे, बिकॉज मैनेजिंग ए स्कूल इज़ योर जॉब. तो आप मुझे बताएं, आप पहले खुद को कैसे मैनेज करते हैं, फिर एक स्कूल को कैसे आप स्कूल के टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को, स्कूल के इंफ्रास्ट्रक्चर को, स्कूल के टाइम टेबल को, और स्कूल में जो बच्चों को आजकल स्ट्रेस है, जो हमारे उस्ताद को स्ट्रेस है, स्ट्रेस लेवल विथ वन रीज़न और अदर रीज़न, उसको कैसे मैनेज करते हैं. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मेरा नाम मोहम्मद यूनुस अब्बासी है. मैं यहाँ पे हेड मास्टर हूँ गवर्नमेंट हाई स्कूल इशम में, जो कि ज़ीरो लाइन पे यहाँ वाक़ा है. तो बहुत दूर दराज इलाका है. चूँकि मैं इसी गांव में पैदा हुआ हूँ, तो मुझे एजुकेशन से बहुत ज़्यादा ये लगाव रहा है. तो मैं समझता हूँ कि एक इस हार्श कंडीशन में एक जो लीडर है, उसको सबसे पहले उसको अपने आप को संभालना है, उसका इनर जो है उसको संभालना है, उसको देखना है और उसको राइट ट्रैक पे लाना है. तो जब मैं सुबह सवेरे उठता हूँ, बहुत 5 बजे में जाग जाता हूँ, तो नमाज़ पढ़ने के बाद मैं घर वालों को भी वैसी ही प्रैक्टिस देता हूँ कि आप लोग सवेरे उठिए, नमाज़ पढ़िए, और फिर मैं अपने दिन का काम जो है वो शुरू करता हूँ. सर, मैं आपको रोकना चाहता हूँ. वी कॉल इट ए लीडरशिप इन एक्शन विच हैज़ अ मोर इम्पैक्ट और इन्फ्लुएंस. थैंक यू सर, थैंक यू, लॉट ऑफ थैंक्स सर. तो फिर मैं अपने स्कूल की तैयारी करता हूँ, और ऑन द वे मुझे लोग जो मिलते हैं, मैं उनसे भी वैसा ही कहता हूँ कि भाई आप लोग इस तरह सवेरे उठिए, अपने काम से काम रखिए, और अपना जो इनर आपका है उसको फिर हम जब स्कूल में हम पहुँच जाते हैं, तो सवेरे मैं आता हूँ, आधा घंटा पौना घंटा मैं सवेरे यहाँ आ जाता हूँ, और मेरे साथ जो मेरे उस्ताद कराम हैं वो भी बिल्कुल तैयार बतैयार आ जाते हैं. तो इस तरह हम अपना दिन का काम जो है वो अर्ली करते हैं, ताकि हम जो है अपने मंजिल मकसूद तक पहुंच सकें, यानी बच्चों को हम अच्छे से पढ़ा सकें, उसका शुरुआत हम करें. तो फिर हम वहाँ पे स्कूल में पहुंचकर हम असम्बली करते हैं, हमारे उस्ताद कराम जी मॉर्निंग असम्बली करते हैं, प्रेयर्स यहाँ पे कहते हैं. तो मॉर्निंग असम्बली में हम वो सब कुछ बता देते हैं जो कि एक लीडर का काम है. तो इस तरह मैं सबसे पहले अपने आप को संभालता हूँ, और उसके बाद जो मेरी टीम है, उस्ताद कराम हैं,
उनको मैं संभालता हूँ, उनको जब मैं फॉलो करता हूँ तो वो भी मेरे साथ रहते हैं और इस तरह हम बच्चों को एक अच्छे डगर पे ले जाते हैं। सर मैं आपको रोकना चाहता हूँ, असल में हमारी जो एक्सपर्ट हैं शेख गुलजार साहब हैं, एकेडमिक ऑफिसर और हमारे PSLM प्रोजेक्ट के कोऑर्डिनेट करते हैं J&K में, और ये आपसे टीम साजी के बारे में पूछेंगे। गुलजार साहब आप प्लीज़। थैंक यू सर। थैंक यू सर। चूँकि अब्बासी साहब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 भी अब आ गई है, और अल्लाह का शुक्र है कि जिस एरिया में आप इस वक्त बहसियत हेडमास्टर, जैसे हम गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल इशम उड़ी में हैं, तो इसमें हम ये समझते हैं कि बहसियत हेड हमें सबको साथ लेके चलना है। यही नेशनल एजुकेशन पॉलिसी भी हमें बार बार समझाती है, और आज हम ये समझते हैं कि लीडरशिप का जो बुनियादी मकसद है वो है मेंटोरशिप। ये मेंटोरिंग का दौर है अब, है ना। तो मेंटोरिंग के दौर में आपका अकेले, ये तो सीधी सी बात है, ऐसे हालात में काम करना ये मुमकिन नहीं है। चाहे आप बाहर यहाँ के जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग जो लर्न लोग हैं, या आपके स्टूडेंट्स हैं, या आपका स्टाफ है, तो ये सब मिलकर, आप इन सब को मिलकर कैसे टीम साजी, कैसे टीम्स बनाते हैं और कैसे आप कामयाब रहते हो आगे। बाकी तमाम स्कूल के जो, जैसे सर ने आपको पहला क्वेश्चन ये पूछा था, या पहली बात उन्होंने की कि आप मैनेज करते हो, तो ये टीम साजी से ही मैनेज हो सकता है। तो कैसे करते हैं आप मैनेज, आप ये टीम साजी के थ्रू आप हमें ज़रा बताएं इसमें प्लीज़ सर। सर ने बहुत ही एक अच्छा क्वेश्चन पूछ लिया। तो हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है, इसमें जो है टीम्स जो हैं कैसे बनती हैं। हमारे पास उस्ताद कराम हैं, बच्चे हैं, पेरेंट्स हैं, और समाज है, सोसाइटी है। तो मैं इन सब को जो है कॉन्फिडेंस में लेता हूँ। सबसे बड़ी बात यह है कि पहले मैं स्कूल को अपना घर समझता हूँ। इसमें जितना भी हमारे टीचर्स हैं, पियोन्स हैं, बाकी जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं, मैं उनको अपने घर का फ़र्ज़ समझता हूँ। तो उसी अंदाज से मैं उनके साथ ट्रीटमेंट करता हूँ, प्यार और मोहब्बत से, ना कि दोस्त दबाव से। एज ए लीडर ये मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं उनके ख़यालात भी जानूँ, उनकी प्रॉब्लम्स भी समझूँ। तो मैं उनको अपने एज ए परिवार के हिसाब से हम चलते हैं। तो मैं समझता हूँ कि स्कूल जो है ये मेरा परिवार है। तो इस तरह हम और पेरेंट्स को भी हम कॉन्फिडेंस में लेते हैं, जो कि इस एजुकेशन का जो एक बहुत बड़ा पार्ट है, उसको भी हम कॉन्फिडेंस में लेते हैं। उनके साथ हम मीटिंग्स बुलाते हैं, बच्चों के साथ हम बिल्कुल प्यार और मोहब्बत से रहते हैं। तो इस तरह मैं समझता हूँ कि हमारा ये जो स्कूल है ये एक जन्नत का एक घर बन जाता है, जन्नत का टुकड़ा बन जाता है। मैं एड ऑन थोड़ा सा आगे पूछना चाहूँगा। इस साल हालांकि हम कोविड में रहे, या पिछले साल भी, तो कोई अगर हम थोड़ा सा पीछे आप जाए, थोड़ा सा 1 साल या 2 साल का थोड़ा सा कुछ हमें बताइए, तजुर्बा बताएं आप। कितनी यहाँ पे मीटिंग्स जो SMCs SMDCs जैसे हम कहते हैं, तो कितनी मीटिंग्स हुई और ख़ास क्या रहा उन मीटिंग्स में, जो बात आपने डिस्कस की होगी, तो क्या बात हुई उसमें वो ज़रा बताएं हमें। तो कोविड जो है, इससे पहले जो था हमारा एक वे बना हुआ था। हम फोर्टनाइटली पेरेंट्स के साथ हम मीटिंग बुलाते थे। चूँकि हमारा गांव जो है ये काफ़ी पढ़े लिखे लोग हैं, और हमारा जो सरपंच साहब है वो भी अच्छा क्वालिफाइड है। तो हम पेरेंट्स, टीचर्स, स्टूडेंट्स, उसमें मेंबर्स हमने स्टूडेंट्स को भी रखा था, पेरेंट्स को भी रखा था, और बाकी जो मेरे टीचर्स हैं वो भी उसमें मेंबर थे। तो हम एक जॉइंट उसमें एक्शन ले लेते थे कि हमें अब क्या करना है। अगर कोविड है तो हम कैसे बच्चों की तालीम पर असर ना होने देंगे। तो इस तरह हम लाएअमल तैयार करते थे। फिर हम उसी अंदाज से हमने वर्चुअल क्लासेस भी स्टार्ट की। हमारा जो डिपार्टमेंट है उसने बड़ी हमारी हेल्प की। तो एक वक्त ऐसा भी था कि हम ये सोच भी नहीं पाते थे कि ये जो वर्चुअल क्लासेस का कंसेप्ट है, ऑनलाइन क्लासेस का कंसेप्ट है, तो कैसे ये होगा, टीचर्स हमारे कैसे करेंगे। लेकिन मुबारक हो,
हमारे पूरे डिपार्टमेंट को, हमारी पूरी टीम को, ZEOs को, CEOs को, CO बारामूला जो हमारे हैं लोन साहब उनको, और हमारे डायरेक्टर हैं और हमारे जो बाकी जितने भी हमारा डिपार्टमेंट है उन्होंने बहुत हमारी हेल्प की इस सिलसिले में। और मुझे लगता है कि हम बड़ी हद तक इस दूर दराज और कठिन इलाके में होते हुए भी डिपार्टमेंट की वसातत से हम काफ़ी हद तक बच्चों को देने में कामयाब हुए और उनका कम से कम हमने नुकसान होने दिया। जी जी, मैं एक और आपको एड ऑन क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, क्योंकि आपकी बिल्डिंग को मैं देख रहा था, अभी टेम्पररी ही है, बहुत सालों से बनी हुई। हम अभी बैकग्राउंड में भी ये सुन रहे थे, क्योंकि छोटी छोटी कमेटीज़ इसी टीम साजी के कनेक्शन में एक कमेटीज़ आपके स्कूल में होती है, जैसे बिल्डिंग फंड कमेटी है, रेड क्रॉस है, या पुअर फंड के लिए अलग अलग कमेटीज़, जिसमें आपके बच्चे ग्रुप मेंबर्स होते हैं, फिर उनका टीचर, और ओवरऑल आप हेड रहते हो। उन जो खासकर मैं बिल्डिंग फंड कंस्ट्रक्शन की बात करूंगा, तो क्या आपको मिली है कोई रिप्रेजेंटेशन टीम से कि आप आगे ले जाएं इस चीज़ को, कि ये जो है बिल्डिंग, कि एक कंक्रीट बिल्डिंग बन जाए और एक सेफ एनवायरनमेंट थोड़ा सा आपको मिले? इस बारे में आपके किसी टीम से बात हुई और उसका क्या रिजल्ट है अभी तक, उसके बारे में हम कुछ जान सकते हैं? हाँ बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, ये जो हमारी प्री फैब्रिकेटेड बिल्डिंग है, ये 2005 में जब अर्थक्वेक हुआ था उसके बाद ये बिल्डिंग बनाई गई थी इमरजेंसी तौर पे। उसके बाद जो हमारी इसी में स्कूलिंग होती रही, तो आज भी इसी में है। तो हमने रिप्रेजेंटेशन बहुत दे दी अपने डिपार्टमेंट के ज़रिए से भी, और गांव के जितने भी हमारे SMDC कमेटी है उसकी नोटिस में भी हमने लाया है ये, और जितने हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, पंचायत हल्का है, सबकी नोटिस में हमने इसको लाया है। तो हमने रिप्रेजेंट किया है इसको अपने डिपार्टमेंट से के ज़रिए, CO साहब तक भी हमने ये बात पहुंचा दी है। इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि हमारा जो डिपार्टमेंट है वो हमारे साथ ज़्यादा मेहरबान होंगे, और हमारे जैसे इस दूर दराज इलाकों में ये बिल्डिंग देने में वो कामयाब होंगे। तो मैं गवर्नमेंट का बहुत शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि यहाँ पर कोई प्राइवेट सेक्टर नहीं है, यहाँ जो भी है सरकार ही है, और सरकार हम तक यहाँ पहुँची है, ये एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हमारी उन्होंने ज़बरदस्त हौसला अफजाई की है। ख़ास तौर से आज जो हम देख रहे हैं कि हमारे श्रीनगर की जो हमारी टीम है फ़याज़ साहब की सरबराही में, जो इतने दूर और इतने कठिन इलाके में पहुंची है, हम तो उनके बेहद शुक्रगुजार हैं कि बेहद शुक्रगुजार हैं कि वो आए, उन्होंने हमारे हालात का जायज़ा लिया, उन्होंने हमारी बात सुनी, दिल खोल के सुनी, हमने भी उनको अपनी सुनाई। तो इस तरह हमें बहुत हौसला मिला कि इंशाअल्लाह हम आगे जो आने वाला वक्त है तो हम आगे बढ़ेंगे, इंशाअल्लाह बहुत तरक्की करेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। फयाज साहब, ओवर टू यू बैक। Now I request our technical head सईद हामिद साहब, जो हम लुक आफ्टर करते हैं, जो ऑनलाइन हमें चैलेंजेस आते हैं उनके सॉल्यूशंस के बारे में, आप सर से इस बारे में। सर, बहुत खूब आपने मैनेजमेंट के बारे में बोला, आपने टीम साजी के बारे में बोला, लेकिन कुछ चैलेंजेस है और कुछ इश्यूज़ है सर। तो वो चैलेंजेस पिछले 3 सालों से बहुत चैलेंजेस आए, टीचिंग लर्निंग जो गैप्स थे लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन में, जो एक्चुअली लर्निंग प्रोसेस होता है। लेकिन पिछले 3 सालों से आपने देखा कि सर कोविड की वजह से न फ़ोन चलते थे, न नेट चलता था किसी जगह, और ये इलाका बहुत दूर दराज इलाका है, तो किसी जगह कम्युनिटी क्लासेस हुई, किसी जगह नहीं हुई। तो उस तनाजुर में कौन से चैलेंजेस थे, कैसे इश्यूज़ थे जिनको आपने सॉल्व किया, और पूरे स्कूल का जो निज़ाम था कैसे चला लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन में? प्लीज़ सर उसके बारे में थोड़ा कुछ बताइए। जी सर, ऐसा होता है कि ये जो दीज आर द नेशनल कैलेमिटीज़, नेचुरल कैलेमिटीज़, दीज ऑलवेज ऑकर। लेकिन हमारी बात ये थी कि हमारा जो डिपार्टमेंट था वो हमारे साथ खड़ा था, उनको पता था कि यहाँ पर इस तरह कोविड-19 है, स्कूल तो बंद हो जाएंगे, तो हमारे जो बच्चे हैं आखिर वो कहाँ जाएंगे। तो हमने भी अपने जो उस्ताद कराम थे और जो यहाँ के लोग थे, जो यहाँ SMDC मेंबर्स थे, और बाकी जो हमारी पंचायत हल्का था, हमने भी उनके साथ पे दर पे हमने मीटिंग्स बुलाई कि इसका हल कैसे निकाला जाए, ताकि हमारे जो बच्चे हैं उनका कम से कम नुकसान हो जाए, ताकि वो पटरी से नीचे ना आ जाएं। तो हमने ऐसा किया
کہ اپنی جو ہماری ٹیم تھی ٹیچرز کی، جو باقی ہمارے گاؤں کے ٹیچرز تھے ان کو بھی ہم نے کانفیڈنس میں لیا، اور ہمارے جو پڑھے لکھے بچے تھے ان کو بھی ہم نے اپنی کانفیڈنس میں لیا، اور گھروں کے اندر ہی مثال کسی گھر میں، ہمارا گاؤں ایسا ہے کہ یہاں پر تعلیمی میدان میں لوگ کافی آگے ہیں، تو ہم سے ان سے ٹیلی فون پہ بات کی کہ بھائی آپ کے گھر میں 4 بچے ہمارے اسکول میں آ رہے ہیں، تو ان 4 کو آپ فی الحال لے لیجئے، کیونکہ باہر تو جانے کی کوئی وہاں گنجائش نہیں تھی، کووڈ کی وجہ سے لاک ڈاؤن تھا۔ تو اسی طرح ہم نے ایک نظام وضع کر دیا کہ جس گھر کے بچے ہیں وہی ان کو، چاہے وہ ٹیچرس ہیں، چاہے سوشل ورکرس ہیں، چاہے ایجوکیشنسٹ ہیں، چاہے کوئی بھی امپلائی تھا، دے آل ویئر ایٹ ہومس اینڈ دے ٹرائیڈ دیئر لیول بیسٹ ٹو ٹیچ دیئر اون اسٹوڈنٹس ان دیئر ہومس۔ اچھا سر، مجھے اس میں ایک جو آپ نے کہا کہ انہوں نے وہاں پڑھایا، لیکن سر کچھ جگہوں پہ ہم نے دیکھا کہ انہوں نے اسائنمنٹس بھی دیے تھے اسٹوڈنٹس کے لیے، اور کچھ جگہوں پہ واٹس ایپ کا بھی نظام ٹھیک تھا، کیونکہ نیٹ پھر بحال ہو گیا، نیٹ کا نظام ٹھیک ٹھاک تھا، تو اسائنمنٹ یا ٹیچنگ جو سلیبس تھا یا جو لرننگ آؤٹ کمز تھے، جو گولز تھے، چھوٹے چھوٹے گولز ٹیچنگ لرننگ پروسیس میں، اس کے لیے آپ کے ٹیچرس نے کیا کیا بیک گراؤنڈ میں سر؟ میرے جو ٹیچرس تھے ہم نے آپس میں صلاح مشورہ ہم کیا کرتے تھے، زوم یہاں پہ میٹنگز میں بلاتا تھا ان کی، ہاں یہاں پہ نیٹ ورک جو تھا پھر اچھا ہوتا گیا، تو زوم میٹنگ میں ہم طے کر دیتے تھے کہ بھائی ہم نے کیسے چلنا ہے۔ میری جو ٹیم تھی ان کا میں زیادہ ہی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے زبردست وہاں میرے ساتھ کوآپریشن دکھایا، اور زبردست کام انہوں نے کیا، جس کی وجہ سے ہم جو تھے اسائنمنٹ بھی ہم گھروں میں ہی پہنچاتے تھے، چونکہ ہم لوکلز تھے، وہ ہم گھر گھر وہاں پہ اسائنمنٹ پہنچاتے تھے۔ جی میرے ہیں پرویز صاحب ہیں، پھر اور ہمارے پاس اشتیاق صاحب ہیں یہاں پر، شفیق صاحب ہیں یہاں پر، لوکلز ہیں یہاں پر، جی گلزمان صاحب ہیں، لوکلز ٹیچر کی وجہ سے آئی گاٹ سکسیز in just giving the students the required they needed during COVID-19. جی اور اس کے بعد جو سرکار جو تھی وہ بھی حرکت میں آ گئی، پھر ہم نے کمیونٹی کلاسز بھی چلائی، بالکل زبردست، ہم نے کمیونٹی کلاسز کا جال بچھ کیا یہاں ہمارے گاؤں میں۔ جو لڑکے ہمارے پڑھے لکھے تھے، یونیورسٹی میں پڑھ رہے تھے، وہ بھی واپس آ گئے، جو ڈگری کالج میں پڑھتے تھے وہ بھی، ان کو بھی ہم نے کانفیڈنس میں لیا، چونکہ وہ بھی میرے جو تھے اسٹوڈنٹس تھے، ہاں، اور انہوں نے بھی ہماری بہت ہیلپ کی ان جسٹ ٹرانسمیٹنگ دس میٹیریل ٹو دا اسٹوڈنٹس۔ سو دیر واز آئی تھنک اے مائنر لاس ٹک پلیس اینڈ آل ادرس ویئر ویری گڈ۔ اس میں one thing I want to share with the viewers that we at J&K level, our community classes has been appreciated by the BBC at international level and even world organizations also, because that was a good initiative taken by our school education department. سر چیلنجز کے حوالے سے اور سولوشنز کے حوالے سے حامد صاحب نے آپ سے بات کی، لیکن اس میں جو ٹیچنگ لرننگ پروسیس ہے اس کا جو روح ہے وہ ایک ہمارا استاد ہے، کیونکہ آج کل اسکول کو ایک لرننگ آرگنائزیشن کہتے ہیں، جس کا حامد صاحب نے ذکر کیا۔ اس لرننگ آرگنائزیشن میں ایک ٹیچر کی کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے آپ خود کیا کر رہے ہیں، آپ نے ابھی تک کیا کیا ہے، وہ ہم آپ نے جاننا چاہتے ہیں، چاہے ٹریننگ کے حوالے سے، چاہے ان کو کوئی چیز سکھانے کے حوالے سے، یا اپنی اسکول میں وہ کلچر، لرننگ کا کلچر کریٹ کرنے کے لیے کیا آپ کیا کر رہے ہیں؟ جی سر، فیاض سر نے تو ایک بہت بڑا زبردست کوشچن یہ پوچھا ہے، انہوں نے بالکل بجا فرمایا کہ ٹیچنگ اور لرننگ میں اے ٹیچر از اے pivotal, a teacher has the key position in teaching and learning process. تو میں اپنے ٹیچرز کو ہر وقت جو ہے اپ ڈیٹ رکھتا ہوں، چونکہ میں انسپیکشن اس وقت کرتا تھا ہر کلاس میں جا کے، تو جہاں کہیں بھی، بیکاز آئی ہیو سروڈ 35 ایئرس آف مائی سروس ایز اے ٹیچر، تو مجھے تجربہ تھا، میں تجربے کی بنیاد پر
اپنے اساتذہ کرام کو بڑے پیار سے, بڑی محبت سے, یہ نہیں کہ میں ایک بڑا ہیڈ ماسٹر ہوں, میں یہ ہوں, نہیں, پیار سے میں ان کے پاس جاتا تھا اور ماسٹر جی کو میں سمجھاتا تھا کہ اس طرح کرو, اس طرح نہیں کیا جاتا ہے. میں نے یہ بھی کیا کہ کاپی چیکس ہوتے وقت ہم کیا کرتے ہیں اردو میں دونوں نقطے جوڑ دیتے ہیں, تو میں نے وہاں بھی اساتذہ کرام کو گائیڈ کیا کہ نقطے جو ہیں بچے کو مسکنسیپشن آتی ہے, پھر وہ اس کا لائف لانگ جاتا ہے, وہ پوری عمر وہی غلطی دہراتا رہتا ہے. تو میں ان کو اس طرح, اور دوسری طرف جو ہماری جو گورنمنٹ ہے, ہمارا جو ڈائٹ ہے وہ ٹیچرز کو آلویز اپ ڈیٹ کرتا رہتا ہے. جو بھی ہماری نالج ہے, ڈائٹ فیکلٹی جو ہے اٹ اپ ڈیٹس دا نالج آف دا ٹیچرز. ہاں, اینڈ دس ایرا از دا ایرا آف نالج, سو teachers themselves gets the material from the net, download and just read it. تو اس میں صرف انٹرسٹ کی بات ہے. اساتذہ کرام کو ڈیولپ کرنے کی بات, وہ میرا کام ہے جی. ہاؤ آئی ڈیولپ, میں ان کو پریم سے, ان کو پیار سے آئی ڈیولپڈ جسٹ انٹرسٹ ٹو ریڈ, ٹو رائٹ, ٹو گو ٹو کلاسز ود پولائٹ, اینڈ we don't think that these are our students, we think that these are our friends. Friendly atmosphere I have created in the school, and my team always ready to go to the classes smoothly and just interact with the students اور اچھی طرح سے, محبت سے. تو جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج میرے ہائی اسکول سے بہت بچے جو ہیں وہ ڈسٹنکشن لا کر میٹرک سے پاس ہوئے ہیں, اور ہمارے اسی ایشم گاؤں کے اسی میرے اسکول میں, یہاں چونکہ پرائیویٹ کوئی اسکول نہیں ہے, تو یہاں سے پڑھ کر ہماری رضیہ بانو جو لڑکی ہے وہ کشمیر یونیورسٹی میں اس نے ایڈمیشن لیا ہے, اور 3-4 بچے جس میں لیا ہے. سب ڈیو پرمیشن ایک چھوٹا سا کوسچن ہے سر, آپ نے ایشم کی بات کی سر, گرل ایجوکیشن کا کیا حال ہے یہاں پہ سر؟ ہاں, یہ حامد صاحب ہیں, انہوں نے بڑا زبردست کوشچن پوچھ ڈالا. تو ایک زمانہ وہ تھا جب میں ٹیچر لگا 1987 میں, تو لڑکیوں کو اسکول بھیجنا جو تھا وہ بالکل نفرت سے دیکھا جاتا تھا. کوئی ایسا پیرنٹ نہیں تھا کہ جو یہ جرت کرتا کہ ہم اپنی بچی کو جس طرح بچے کو اسکول بھیج رہے ہیں بچی کو بھی ٹریٹ کریں, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں تھا. لیکن میرے ذہن میں آئیڈیا بڑا زبردست تھا. میں جو پیرنٹس ملتا تھا میں اس کو یہی نصیحت کرتا تھا کہ بھائی آپ نے بچی کو, کیونکہ ان کو اپنا خوف تھا, ڈر تھا, چونکہ مال مویشی زیادہ پالتے ہیں لوگ, تو بچی کو وہاں کر دیا مال مویشی کے ساتھ, تو بچے کو اسکول بھیج دیا. فرق کرتے وہ ایک قسم کا فرق بیٹی اور بیٹے میں. میکزیمم لوگ جو تھے وہ گرمیوں کے زمانے میں ڈھوک میں چونکہ مال مویشی پالتے تھے, اور بچیوں کو اور بچوں کو ساتھ لے کے جاتے تھے, وہاں ڈوک میں جاتے, جس کا اثر تعلیمی. ڈوک کیا ہوتا ہے؟ جی ہاں, ڈوک یہ ہے کہ سیزنلی لوگ جاتے ہیں اپنے مال مویشی کو لے کر جنگل میں لے جاتے ہیں. کائنڈ آف ٹیمپرری. ہاں جی ہاں, ٹیمپریری وہاں. تو پھر وہ اس طرح بچے اور بچیوں کی دونوں کی جو تعلیم پہ بہت برا اثر پڑتا تھا. تو آئی وین بیکیم اے ٹیچر, تو مجھے فیلنگ ہو گئی کہ بھائی یہ کیا وجہ ہے, کیوں ہمارے لوگ جو پیچھے جا رہے ہیں, ان کو کیا کیا جائے تاکہ وہ اپنے بچے اور بچیوں دونوں کو اسکول میں بھیج دیں. تو میں نے پیرنٹس کے ساتھ بہت زبردست بات چیت کی. تو جب میں نے اپنی بچیاں ہوئی, میں نے سب سے پہلے اپنی بچیوں کو اسکول میں ڈال دیا, اور میں نے ایک راستہ, آئی پیوڈ دا وے فار دا ادر پیرنٹس, ہاں, دیٹ دے شوڈ سینڈ دیئر گرلس ٹو دا اسکول. تو انہوں نے ایسا ہی کیا. آج ہمارا جو ماشاء اللہ ہے, لوگ چلتے گئے میرے اس طریقے پر, تو ماشاء اللہ آج ہمارا جو ایشم گاؤں ہے, اگرچہ یہ دور دراز ہی ہے, لیکن یہاں پر 100% جو ہے گرلز اینڈ بوائز آر کمنگ ٹو دا اسکول. ایک بہت بڑی بات تھی. اس طرح میں نے ان کو انسپائر کیا کہ آج ماشاء اللہ میری اپنی بچی بھی ہے, اور بہت ساری بچیاں, رضیہ ہے یہاں کی بچی, اسی اسکول سے پڑھ کے گئی, گورنمنٹ اسکول سے. میری اپنی بچی ہے, صدف یونس ہے, اور بہت سی بچیاں جو انہوں نے یونیورسٹی میں بھی, کشمیر یونیورسٹی میں سیٹ نکالی.
تو سب سے بڑی خوشی. اور بہت بچیاں پڑھ کے وہاں سے واپس آ چکی ہیں, انہوں نے ایم اے بی ایڈ کیا ہے. ہاں, اور بہت سارے ہمارے بچے جو ڈسٹنکشن لا رہے ہیں اور اسی اسکول سے میرے اسی اسکول سے ماشاء اللہ میرے 2 اسٹوڈنٹس ہیں, عظمت عباسی صاحب وہ انسپیکٹر ہیں, اور دوسرے ہیں اعظم اقبال صاحب وہ بھی انسپیکٹر ہیں, بہت اچھی پوسٹ پہ ہیں. ہاں جی, تو اس طرح ہم نے یہ ایسا کر کے ہم نے لوگوں کو ایک شمع دکھائی تاکہ وہ اندھیرے سے روشنی کی طرف آ جائیں. بہت اچھی. Now, Irfan Saab, because you are dealing the innovations at our School Leadership Academy SCRT J&K, تو میں چاہتا ہوں کہ آپ سر سے بات. جیسا فیاض صاحب نے درست فرمایا کہ میرا تعلق جو ہے وہ انوویشن اور ریسرچ کے ساتھ زیادہ ہے, تو میں اس ریلیٹڈ آپ سے سر یہ سوال پوچھنا چاہوں گا کہ آپ نے, کیونکہ یہاں پہ چیلنجز تو بہت زیادہ آتے ہوں گے, ایریا ویسا ہے, چیلنجز تو آنی ہے, آپ نے سیلف چیلنج کے اگینسٹ کوئی ایسا کام کیا کہ جس کو ہم سیلف انوویشن کہیں, یا اس ذریعے سے آپ نے ان سچویشنز کو کیسے ٹیکل کیا, کیسے ہینڈل کیا, اس کے بارے میں کچھ بتائیں سر ہمیں. ہاں سر, میں جیسے پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ یہاں پر جو ہے تعلیمی میدان میں لوگ جو تھے وہ کافی پچھڑے ہوئے تھے, کافی بیکورڈ تھے. تو ایک ہمارا جو ایک ایسا پروگرام بن گیا, ہمارے ٹیچرز جو تھے اور ہماری جو کمیونٹی تھی اور ہمارے جو یہ پنچایت راج تھا, SMDC ممبران تھے, ہم نے ان کا ایک گروپ بنا ڈالا. تو ایسا ہوتا تھا کہ بچے جب ڈھوک میں چلے جاتے تھے تو میکزیمم بچے جو تھے وہ ڈراپ آؤٹ ہو جاتے تھے. جی ہاں, وہ ڈراپ آؤٹس ہو جاتے تھے کیونکہ ان کے ڈھوک میں بہت مزہ آتا تھا, وہیں گھومتے پھرتے رہتے تھے. تو جب سکول بند ہو جاتے تھے وہ نیچے اترتے تھے, تو مطلب یہ تھا کہ وہ ڈراپ آؤٹ ہوتے تھے. لیکن ہم نے ایسا نہیں ہونے دیا, ہم ان کے گھروں تک پہنچے. ہاں, ڈھوک میں بھی ہم پہنچے, میرے اساتذہ کرام خود میں لے کر گیا وہاں ڈھوک میں, ان سے بات کی, پھر ان بچوں کو ہم نے اپنے ساتھ لایا اچھے طریقے سے. تو ایز اے گروپ لیڈر, ایز اے فیملی ہیڈ, میں اس کو گروپ لیڈر نہیں کہوں گا, میں اس کو فیملی میں لیتا ہوں ہمیشہ, کیونکہ جب ہماری فیملی ایک ہوگی, ہم سب ایک ہوں گے, ہم میں اتفاق ہوگا, تو میرا اسکول جو ہے وہ ہمیشہ پھلے گا اور پھولے گا اور آگے یہ بڑھے گا. جب ایک لیڈر ہے وہ اپنے آپ کو تو سمجھے گا ایز اے ہیڈ ماسٹر, تو پھر مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ ہماری جتنی بھی ہماری پاس پرابلمز آتی ہیں, ہمارے پاس کمپیوٹرز نہیں تھے, تو یہاں پہ وہ کمپیوٹرز کچھ انہوں نے دیے تھے وہ خراب پڑے تھے. تو میں نے اپنے اساتذہ کرام سے صلاح مشورہ کر کے وہ جو کمپیوٹرز تھے ان کو ہم نے بالکل ٹھیک ٹھاک کرا کے تو بچوں کو دے دیا, اور بچوں کو ہم آج کمپیوٹر بھی یہاں پہ اس دور دراز علاقے میں کمپیوٹر کی ہم نالج دے رہے ہیں, کیونکہ وہ خراب پڑے تھے. ہم نے وی ٹرائیڈ اوور لیول بیسٹ ٹو جسٹ ریپیئرس دوز کمپیوٹرس اینڈ گیو اوور چلڈرنس. ہاں, نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے اپنے گھر میں ہی ایک نظام رکھا ہے ٹیوشن کا, تو میں پیمنٹ نہیں لیتا. ہاں, میں پیمنٹ جی نہیں لیتا. میری بچیاں اور میرا بچہ جو ہے وہ بھی آج کل یہاں پہ فری ٹیوشن لے رہے ہیں. جی, یہ بھی ایک انوویشن ہے. میں لوگوں کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ بھائی آپ اپنے بچوں کو فری آف کاسٹ, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا جو گاؤں ہے یہ ترقی کرے, یہ تعلیمی میدان میں آگے جائے, یہ اپنا نام جو ہے وہ UT میں آف جموں اینڈ کشمیر میں لکھائے یا گورنمنٹ آف انڈیا کے ریکارڈ میں رکھے. تو ہماری صرف یہی کوشش ہے. اسی حساب سے میں نے اپنے اسکول جو ٹیم ہے یا اسکول جو مینجمنٹ یہاں ہے, اسکول کے ٹیچرز جو ہیں, یہاں کے پیونز جو ہیں, باقی جو عملہ ہے, ان کے ساتھ ہمیشہ ہم اکٹھے رہتے ہیں اور صلاح مشورے میں رہتے ہیں. ایون کہ روکنا چاہتا ہوں آپ کو, جو یہ ایک ہلی ایریاز ہیں, ہم بھی ایک ایسے آلٹیٹیوڈ پہ رکے ہیں کہ یہاں پہ جو سیزنل جو بچے جاتے ہیں فارسٹ ایریا میں, مویشی ہیں ان کے ساتھ جاتے ہیں کیونکہ ان کا لائیولیہوڈ اس کے ساتھ جڑا ہے. جی بالکل. تو اس کے لیے آپ نے کیا کیا ان کی تعلیم کی؟ ہاں جی, بات یہ ہے کہ آپ نے سچ فرمایا فیاض سر نے
کہ لوگوں کا ایک لیولیہوڈ ان کے ساتھ جڑا ہوا ہے، مال مویشی رکھتے ہیں، وہ بیچتے ہیں، دودھ لیتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو ہم نے ایسا پروگرام ان کو دیا کہ آدھے ہم نے ان کو شفٹ کیا ہے اوپر، کچھ فیملی ممبرس جو ان کو نیچے رکھا ہے ہم نے. ہاں، ان سے ہم رابطے میں رہتے ہیں کہ بھائی آپ ایسا کرو، اگر آپ گھر کے 5 نفر ہو، آپ کے 2 بچے ہیں، ٹھیک ہے، 3 آپ اوپر چلے جاؤ، ڈھوک میں چلے جاؤ، اور 2 والے نیچے رہو ود بچوں. Real innovation. ہاں، ود بچوں کے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے، وی ڈونٹ وانٹ دیٹ دیر شوڈ بی اے لاس، اے مور لاس آف دیز چلڈرن. ہاں، لرننگ گول جو ہمارے ہیں، میں نے یہ بالکل فکس کر کے رکھا ہے، اور میرے اساتذہ کرام ہمیشہ میرا ساتھ دیتے رہے تھینک یو سر. ایسے کام. سر آپ کا شکریہ، آپ نے انوویشنز کے بارے میں بات کی، اسپیشلی جو ہمارے سوشلی اینڈ اکنامکلی ڈپرائیوڈ کلاس ہیں، جن کو ہم یہاں گجر اینڈ بکروال بستی جو ہیں، ان کے لیے آپ نے ایک انوویٹیو پریکٹس قائم کی جو باقی تمام JNK کے لیے یا نارتھ انڈیا کے جو بچے ہیں جو ان پہاڑی علاقوں میں رہتے ہیں ان کے لیے ایک انوویٹیو ہے. سر ایٹ دا اینڈ میں چاہتا ہوں کہ جو یہاں پہ فزیکل چیلنجز آپ کو آتے ہیں، دیر کین بی چیلنجز ان ٹیچنگ لرننگ پروسیس، ایز اے لیڈر آپ کو ایک پروڈکٹیو رول آپ کو آج کے بعد جو 10 سال میں ہونا ہے اس کے بارے میں آپ کو سوچنا ہے. تو اس کے لیے ہمارے پاس گورنمنٹ آف JNK یا گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے اسکول امپرومنٹ پلان اور اسکول ڈیولپمنٹ اینڈ لیڈرشپ پلان کا ایک فارمیٹ ہے. تو اس حساب سے آپ نے اس سال 2022-23 کا جو اکیڈمک سال ہے یا اس سے آگے آپ نے کیا اپنے لیے کون سی تیاریاں رکھی ہیں ایز اسکول لیڈر؟ بیکاز لیڈرشپ should have a vision, and you being a leader in this harsh climatic or topographic area, what's your future vision? سر نے بہت ہی اچھا کوشچن مجھ سے پوچھا ہے. چونکہ ہمارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں تھرو آؤٹ انڈیا جو ہیں انسٹیٹیوشنز کووڈ-19 کی وجہ سے وہ بند پڑے تھے، تو ہمیں پوری اس وقت امید تھی، اور اس وقت پوری ہمیں امید ہے کہ یہ جو بہت جلدی کھلنے والے ہیں. تو میں نے پہلے سے ہی بھانپ لیا، اور میں نے اپنا جو سٹاف ہے اس کے ساتھ صلاح مشورہ کر کے، اور جو ہماری کمیونٹی ہے ان کو ہم نے آج سے ہی انفارمیشن دے دی ہے کہ انشاءاللہ سکول ضرور کھلیں گے. اور میں نے اپنے سکول کو ایک تیاری کی حالت میں رکھا ہے، اس کو وائٹ واش کر کے، اس کے برائے کلین لائنس کے بہت سے جو ہمیں وہاں سے فنڈس آتے ہیں ان کو ہم نے پہلے ہی یوٹیلائز، تاکہ اسکول کے بچے جو ہیں وہ جب سکول آتے ہی وہ اپنے کام سے لگ جائیں. تو میں نے پڑھانے سے پہلے ایک پلان بنایا ہے، چونکہ بچے جو تھے وہ 3 سال سے باہر پڑے تھے، تو میں نے پہلا ہفتہ ان کے لیے رکھا ہے انجوائمنٹ کے لیے. اس میں ہم نے کلچرل پروگرامز ان بچوں سے سننے ہیں، ان کے ساتھ انٹریکشن کرنی ہے، ان سے گانے بجانے ہیں، ان بچوں سے ناچ گانے گوانے ہیں، تاکہ بچے یہ نہ سوچیں کہ ہم جس ماحول سے تھے گھر میں ان کو ایک الگ انوائرمنٹ تھا، تو میرے اسکول کو یہ نہ سمجھیں کہ یہ کوئی تھانے میں ہم آ گئے. تو پہلے ہم ان کو موٹیویٹ کریں گے. وی شوڈ موٹیویٹ our children for the first week so that they come to school happily and interact with each other. اس میں ہم نے گیمز کا پلان بھی رکھا ہے، وہ گیمز کھیلیں گے، وہ ٹریڈیشنلز جو گانے ہیں وہ گائیں گے. ہاں، وہ خوش رہیں گے، ان کے اوپر کوئی ریسٹرکشن نہیں ہوگی. پڑھنے کی بات وہاں میں بالکل نہیں کروں گا، کیونکہ پڑھنا ان کو بعد میں ہے. جب وہ خوش ہوں گے، سائیکالوجیکلی وہ تیار ہو جائیں گے، پھر ہم نے اپنی میری جو ٹیم ہے ٹیچرز کی اور ان کے پیرنٹس کی، اور جو ہمارے پنچایت ہیں SMDC ممبران ہیں، ان کو ہم نے پورا کانفیڈنس میں رکھا ہے کہ بھائی جو پہلا ہفتہ انہوں نے بالکل اس کو مانا کہ پہلا ہفتہ ٹھیک ہے، آپ ایسا ہی کیجئے، تاکہ بچے جو ہے خوشی خوشی سے اسکول آتے رہیں. خوشی خوشی میں ہی ہم ان کو اپنی طرف پڑھائی کی طرف لے جائیں گے. بہت اچھا. یہ خاص کر جو 2 سال میں ایک لرننگ لاس ہے، ہاں جی، کہ 2 سال اسکول سے دور رہے، تو اس کے لیے آپ نے کیا سوچا ہے؟ ہاں، اس کے لیے ہمیں نے یہ سوچا ہے کہ فی الحال جو میں سیلیبس ٹچ نہیں کروں گا.
हाँ remedial रेमीडियल, जी जी हाँ, मैंने सोच के रखा है, प्लान मेरे में है। मैं उसमें सर मैं थोड़ा सा यहाँ ऐड करूँगा आपके फ़ायदे के लिए, और जो हमारे व्यूअर्स हैं उनको भी फ़ायदा मिलेगा। वो इतना सा कि आप एक डायग्नोस्टिक टेस्ट कीजिएगा, आएंगे बच्चे तो आप एक टेस्ट उनका डायग्नोस्टिक टेस्ट category जो बनाओ। लर्निंग गैप रहा है हाँ, जी, जी। वो देख लीजिए, फिर वहाँ पे लर्निंग आउटकम्स आप खुद ही यहाँ पे आइडेंटिफाई कीजिए, उनको मैप कीजिए आप जितना भी कंटेंट है उसके साथ। तो एक स्पेशल कोर्स आप 2 महीने का 3 महीने का सोच सकते हैं बच्चों के साथ, ताकि वो ब्रिज हो जाए जो गैप जो लर्निंग लॉस का आया है। थैंक यू सर, थैंक यू। तो उसके लिए मैंने प्लान बनाया है कि मैं बच्चों की कैटेगरी बना लूँगा, उनको जनरल हर एक मैथ्स है, साइंस है, इंग्लिश है, जनरल लेसन हम उनको देंगे कैटेगरी वाइज। देखेंगे कौन ए के में आता है, कौन बी में आता है, कौन सी में, जो नीचे हैं उनकी एक कैटेगरी होगी। तो इसी हिसाब से हम उनको वो गैप जो है हम पूरा करेंगे, फिर हम इंशाल्लाह उनको पटरी पर चढ़ा देंगे। थैंक यू सर, इसमें फिजिकल चैलेंज जो है ना, पहाड़ी इलाका है, जी। मतलब रोड, हाँ, हमें बहुत बड़ा एहतियात से चलना पड़ता है। ये पहाड़ी और स्लाइडिंग एरियाज़ हैं, यहाँ बारिशें और बर्फ़ और जंगली जो हैवानात हैं, अच्छा, हाँ, एक वो challenge है। वो एक चैलेंज है यहाँ पे। तो उससे हम बड़े तरीके से निपटते हैं। जब बारिशों का मौसम ज़्यादा आ जाए, बर्फ़बारी हो जाए, फिर जो जंगली जानवर हैं नीचे उतरते हैं, उस सिलसिले में हमें बड़ा होशियार रहना पड़ता है। हाँ, मेरी जो टीम है उसको पहले ही मैंने समझो वो प्रोएक्टिव उनको एक प्लान में रखा है कि ऐसे मौक़ों पे बड़ा होशियारी से, ताकि हमारे किसी बच्चे का जो जानी नुकसान ना हो जाए। सर हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि ये बेस्ट प्रैक्टिसेस का मकसद ही है कि एक इन्फ्लुएंस आप जो हमारे फेलो आपके हेडमास्टर साहिबान हैं थ्रू आउट J&K, थ्रू आउट इंडिया, we will learn from each other. This is the peer learning, collaborative learning. सर उसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, और सबसे इम्पोर्टेंट मैं शुक्रिया करता हूँ हमारे ऑनरेबल एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी सर, हमारे डायरेक्टर साहिबान के, जो लोगों ने हमें इस काम के लिए चुना और हम यहाँ आए, आपके साथ मुलाकात हुई, आपकी बातें हम तमाम व्यूअर्स तक, तमाम हेड्स ऑफ इंस्टीट्यूशंस तक, तमाम स्कूल स्टाफ, टीचिंग स्टाफ तक पहुँचाएँगे। सर आपका शुक्रिया, और मैं शुक्रिया करता हूँ तमाम SCRT टीम का। थैंक यू सर, थैंक यू इरफान साहब। Thank you so much.